السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد قال الله تعالى يريدون ليطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هذا كدرس في هذا السقاق كاحكم انشاءاللہ ساری تفصیل اللہ کے فضل و کرم سے آئے گی پہلے لغت میں دیکھ لیتے ہیں زیادہ معنی کس چیز کو زائد کرنا یا زیادہ یزید ہو کسی چیز میں اضافہ کرنا کوئی چیز ہے تین چیزیں اس کے اوپر آپ نے ایک چیز اور ڈالی تو چار ہو گئی تو زیادہ کا معنی کسی چیز کو بڑھانا زیادہ یزیدوں سے اور سکا کا معنی لغت میں اعتماد بھروسہ اور اہل حدیثوں کے نزدیک یعنی محدثین کے نزدیک شکا سے مراد وہ آدمی وہ راوی جو عادل ہو اور ضابط ہو عادل ہو اور ضابط ہو یعنی جو دو شرطیں صحیح حدیث کی شرطوں میں سے بیان کی جاتی ہیں کہ راوی عادل اور ضابط ہو تو وہ راوی یہاں پر مراد ہے زیادت تو سقہ راوی کی زائد روایت یا زائد جملہ یا زائد لفظ تو سقہ سے مراد وہ آدمی جو عادل اور ضابط ہو حفظ کے اندر مکمل کامل ہو اور اسی طرح سے عادل ہو دیندار امانت دار ہو تو ایسے راوی کی زیادتی جو زائد لفظ بیان کرتا ہے اس کا کیا حکم ہے اس کی کیا وضاحت ہے تو یہ لوگت میں ہوا اور سقہ اس کی جماعت یہ سقات و یا سقا سکس میں بروسہ بھروسہ کرنا اعتماد کرنا کیونکہ ایسے راوی پر بھروسہ کیا جاتا ہے اس کی حدیث کو لینے میں اور روایت کرنے میں اسی لیے اس کو سقا کہا جاتا ہے اور سقا کے اندر دو چیزیں پائی جاتی ہیں عدالت اور اسی طرح ضبط حفظ اب زیادہ تو سقا سے مراد کیا ہے اس سے مراد یہ ہے کہ جماعت کسی شیخ سے روایت کریں ایک ہی سند کے ساتھ ایک ہی متن کے ساتھ اور کوئی راوی ان سے منفرد ہو کر کے کچھ زائد لفظ بیان کریں سند کے اندر یا متن کے اندر چاہے ایک راوی ہو یا چند راوی ہو چاہے ایک راوی ہو یا چند راوی ہو یعنی کچھ لوگوں نے کچھ روایت کیا ہے کچھ لوگوں نے کچھ روایت کیا ہے شیخ ایک ہی ہے سند ایک ہی ہے متن ایک ہی ہے تو ایسی صورت میں جن لوگوں نے زائد الفاظ بیان کیے ہیں تو اس کو کہا جائے, جائے گا زیادت سقہ سقہ راوی کی یہ زیادتی ہے اب اس زائد جملے کو جن لوگوں نے بیان کیا ہے یا جس راوی نے بیان کیا ہے وہ سقا ہے اس کا کیا حکم ہے انشاءاللہ وہ آگے آ رہا ہے میں مثال دیتا ہوں ایک حدیث مثال کے طور پر حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اطحور شطر الایمان والحمدللہ تملع المیزان وسبحان اللہ والحمدللہ للہ تملا اور تمل ما و مابین سمائے ولرد و صلاحۃ نورن و صدقت و برحان و صبر ودیان و القرآن و حجرۃ حجرت الک اولیق و القرآن و حجرت الَّ کا والیک کل الناس یکد و فب النسّ موت کو مبہ تو یہ حدیث ہے اب اگر اس کے اندر کوئی راوی لفظ بڑھا دے کوئی زائد لفظ ذکر کرے تو یہ اس کو کہیں گے کہ زیادت سق لیکن وہ سکارہ بھی ہونا چاہیے اگر ضعیف ہے تو اس صورت میں وہ زیادتی ہوگی لیکن وہ ضعیف ہی ہوگی وہ ضعیف ہی ہوگی تو یہاں پر مراد سقہ راوی کی زیادتی ورنہ اگر ضعیف راوی ہے اس نے زائد چیز بیان کی ہے چاہے سند کے اندر یا متن کے اندر تو اس صورت میں اس کا اعتبار نہیں ہوگا وہ زیادتی شمار ہوگی لیکن وہ ضعیف ہی مانی جائے گی تو زیاد سقہ سے مراد کہ کسی شیخ سے مثال کے طور پہ امزوری ہے اس سے بڑی جماعت روایت کرے کوئی حدیث اور کوئی راوی اسی حدیث میں اسی سنت اسی سند کے ساتھ جو حدیث مروی ہے اس میں کسی لفظ کو بڑھا دے یا جملے کو بڑھا دے تو اس صورت میں اس کو کہیں گے کہ یہ زیادہ سقہ ہے اگر وہ سقہ راوی ہے تو اگر ضعیف ہے تو اس صورت میں وہ زیادتی ضعیف ہو جائے گی اب یہ زیادتی کہاں پر واقع ہوتی ہے صنت کے اندر بھی اور متن کے اندر بھی یعنی سند کے اندر بھی راوی زائد ہوتا ہے کوئی راوی بڑھا دیتا ہے اور کچھ لوگوں نے بیان نہیں کیا ہے اور اکثر لوگوں نے بیان نہیں کیا ہے کچھ لوگوں نے بیان کیا ہے یا ایک راوی نے بیان کیا ہے دوسرے لوگوں کی مخالف کی ہے تو اس صورت میں اس کو زیادہ سکہ شمار کیا جائے گا اب اس کے قبول کرنا کیا حکم ہے وہ دوسرا مرحلہ ہے اس کے علاوہ متن کے اندر کوئی لفظ زائد آ گیا حدیث پوری ہے کچھ لوگوں نے یا جماعت نے بہت بڑے لوگوں بہت زیادہ لوگوں نے حدیث کو بیان کیا اس میں ایک لفظ یا دو لفظ کسی ایک راوی نے جو سقہ ہے یا دو راویوں نے یا چند لوگوں نے دوسرے الفاظ بیان کیے ہیں جو انہوں نے نہیں بیان کیے ہیں تو اس صورت میں کہیں گے کہ یہ زیادہ سقہ ہے اب یہ قابل قبول ہے نہیں ہے اس کا حکم آگیا آ رہا ہے تو سند کے اندر بھی سقہ راوی زیادتی کرتا ہے اور اسی طرح متن کے اندر بھی سند کے اندر بھی اور متن کے اندر بھی سند کے, کے, کے اندر جیسے کوئی مرفوع حدیث بیان کر رہا ہے کوئی موقوع بیان کر رہا ہے تو مرفو اللہ کے رسول کے حدیث اور کوئی راوی اس کو کہہ رہا ہے موقوف ہے اور سقات راوی ہیں بیان کرنے والے تو اس صورت میں یہ سند کے اندر زیادتی ہوئی اسی طرح مرسل کوئی موصول بیان کر رہا ہے مثال انشاءاللہ جب پیش کی جائیں گی تو زیادہ سمجھ میں آ جائے گی انشاءاللہ اس کے علاوہ ہم اس زیادتی کو کیسے پہچانیں گے کہ اس نے زائد بیان کیا اس نے نہیں بیان کیا ہے تو حدیث کو حدیث کے طور کو جمع کریں گے حدیث کے ترک کو جمع کریں گے سندوں کو جمع کریں گے تو جمع کرنے کے بعد معلوم ہوگا کہ حدیث کی اصل کیا ہے اور کس نے لفظ زائد بیان کیا ہے جیسے کوئی امام کہتے ہیں کہ اگر کوئی حدیث اس کی اگر میرے پاس سو سندیں نہیں ہیں فانا فی یتیم تو اس کے اندر میں یتیم ہوں اور اسی طرح یحیبن معین کہتے ہیں کہ اگر میں کسی حدیث کو تیس طرق سے اگر اس کو نہ لکھوں تو ماں عقل نہ اس کو سمجھ میں نہیں آئے گی اور اسی طرح علی المدین رحمۃ اللہ فرماتے الباب وضع علم تجمہ ترک و علم <غلطی> یہ ہو جب کسی مسئلے کے اندر کسی باب کے اندر اس کے ترک کو سندوں کو جمع نہیں کیا جائے گا تو اس کو سمجھا نہیں جائے گا اس کی غلطی کو پکڑا نہیں جائے گا تو سندوں کو جمع کرنے کے ذریعے معلوم ہوگا کہ اس نے زائد بیان کیا ہے کس نے ناقص بیان کیا ہے تو طریقہ جاننے کا کیا ہے سندوں کو جمع کرنے کرنے کے ذریعے احادیثوں کو اکٹھا کرنا اور اس کے راویوں کو جانچنا پرکھنا بعد میں دیکھا جائے کہ کس نے زائد بیان کیا ہے کس نے ناقص بیان کیا ہے اسی طرح سے زیادتی کی تین قسمیں بیان کرتے ہیں علماء ایک زیادتی ہے مخالف ہے اور دوسری ہے مخالف نہیں ہے لیکن موافق ہے اس سے کوئی تاروز اور ٹکراؤ نہیں آ رہا ہے اور تیسری ہے مخالف بھی نظر آ رہی ہے اور موافق بھی نظر آ رہی ہے کس وجہ سے موافق اور کسی وجہ سے مخالف نظر آ رہی ہے اب جو سکا کی زیادتی ہے اس کی قبول کرنے کا کیا حکم ہے متن کے اندر بھی اور اسی طرح سند کے اندر بھی تو اس سلسلے میں علماء کا اختلاف ہے ایک قول یہ ہے پھر راج بیان کیا جائے گا کہ راوی اگر کوئی لفظ زائد بیان کرتا ہے تو اس کو مطلقاً قبول کیا جائے گا اگر راوی بیان کر رہا ہے دوسرے لوگ بھی سکھاتے ہیں اگرچہ انہوں نے نہیں بیان کیا ہے لیکن ایک راوی نے بیان کیا وہ سقہ ہے تو وہ سقہ ہے تو صورت میں اس کی زیادتی قبول ہوگی اور وہ لفظ قابل قبول ہوگا جس طرح سے وہ کسی حدیث کو مستقل بیان کرتا ہے اس کو قبول کیا لیا جاتا ہے لیکن یہ قول صحیح نہیں ہے کیونکہ حدیث صحیح کی شرط میں آپ نے یہ پڑھا ہے کہ اس کے اندر شدوز نہ ہو وہ حدیث شاز نہ ہو اور اس کا معنی یہ ہے کہ سقہ سکا راوی سکاط کی مخالف مخالصت کرے یا مقبول راوی جو اپنے سے اولا ہے اس کی مخالف مخالصت کرے تو اسی لئے یہ قول درست نہیں ہے اسی طرح سے دوسرا قول ہے کہ سقہ راوی کی روایت کو یعنی زائد لفظ کو مطلقاً قبول کیا جائے گا مطلقاً قبول کیا جائے گا رد کیا جائے گا دوسرا قول ہے کہ سکارآوی کی جو زیادتی یہ ہے اس کو رد کیا جائے گا قابل قبول نہیں ہے یعنی جماعت کچھ بیان کر رہی ہے اور آوی کچھ بیان کر رہا ہے ایک سقہ آوی تو اس صورت میں وہ قابل قبول نہیں ہے لیکن یہ قول بھی درست نہیں ہے کہیں پر قرائن پائے جاتے ہیں ترجیحات پائے جاتے ہیں اور سقہ کی روایت قابل قبول ہوتی ہے منفرد تو قابل قبول ہے سکار کی لیکن اگر وہاں پر بھی تفصیل ہے لیکن اگر وہ بات ضابط ہے عادل ہے اور مخالفہ معارض نہیں ہے تو اس وقت قابل قبول ہے تو یہاں پر بھی کہ مطلقاً اس کو رد کیا جائے گا یہ دوسرا قول ہے لیکن یہ قول درست نہیں ہے کہیں پر علماء قبول کرتے ہیں اور کہیں پر رد کرتے ہیں تیسرا قول ہے تفصیل والا قول اور یہی قول راج ہے کہ کہیں پر سقا کی زیادہ قبول کیا جائے گا اور کہیں پر قبول نہیں کیا جائے گا قرائن کے اعتبار سے ترجیحات کے اعتبار سے تو علماء نے مطلقاً اس کو قبول نہیں کیا ہے اور نہ ہی مطلق رد کیا ہے جو محققین علماء جیسے ماں بخاری ماں مسلم وغیرہ تو جہاں پر قرائن پائے جائیں گے اشارے پائے جائیں گے تو وہاں پر جو سقا راوی ہے اس کی زیادتی قبول کیا جائے گا اور جہاں پر یہ محسوس ہوگا کہ اس کے اندر مخالفت ہے اور تعرض یا ٹکراؤ ہے یا اگر یہ تعرض اور ٹکراؤ نہیں ہے اس کے باوجود بھی اس راوی نے لفظ بیان کیا ہے دوسروں نے نہیں بیان کیا ہے اور وہ لوگ اس چیز سے غافل نہیں ہو سکتے اور یہ اکیلا کیسے اس کو روایت کرتا تو اس صورت میں اگر قرائن اور تجیت پائے گئے تو اگرچہ اس کے اندر مخالفت نہیں ہوگی تبھی وہ علماء اس کو رد کرتے ہیں تبھی ہی اس کو علماء رد کرتے ہیں کچھ علماء نے اور تفصیلات بیان کی یہ تین قول مشہور ہیں کہ اگر دو مجلسوں کے اندر ہے یعنی کچھ جماعت نے روایت کیا امام زوری سے اور پھر وہی حدیث امام زوری نے دوسری مجلس میں بیان کی تو اس صورت میں سکاء کی روایت قبول کیا جائے گا ہو سکتا ہے اس نے دوسری مجلس میں سنا ہو سکتا ہے دوسری مجلس میں سنا ہو تو اس صورت میں قابل قبول ہوگی کچھ علماء نے کہا کہ اگر ایک ہی راوی بیان کر رہا ہے یعنی ایک ہی مرتبہ کبھی زائد لفظ بیان کر رہا ہے کبھی ناقص تو قابل قبول نہیں ہے ورنہ قابل قبول ہے اسی طرح سے یعنی یہ زائد چیزیں ہیں لیکن یہ تین قول مشہور اور بھی چیزیں ہیں لیکن اتنے پر اکتفا کر دیں انشاءاللہ تو راج قول یہ ہے کہ کہیں پر قرائن اور اشارے پائے گئے تو اس صورت میں یعنی سقا کی زیادتی کو مطلقاً قبول کرنا بھی علماء کا قول نہیں ہے یعنی محققین کا اور نہیں مطلق رد کرنا ہے بلکہ ترجیح کے اعتبار سے اس میں تفصیلی قول راج قول ہے جہاں پر ترجیح پائی جائے گی جہاں پر قرائن پائے جائیں گے وہاں پر قابل قبول ہے قبول کرنے کے اور جہاں پر اس کے رد کرنے کے قرآن پائے گئے کہ اس راوی نے زائد لفظ بیان کیا ہے دوسروں کے مخالف کی ہے تو اس صورت میں اس کو رد کیا جائے گا تو الگ, الگ الگ علم کے اقوال ہیں اور یہ قول زیادہ صحیح ہے اور اسی طرح جس راوی کی زیادہ دی قبول کی جائے گی وہ راوی سقہ ہوگا وہ راوی کیا ہوگا سکہ ہوگا اور آفظ اور اتکن ہوگا یعنی جن لوگوں نے بیان نہیں کیا ہے ان سے وہ زیادہ قوی اور مضبوط ہوگا اس صورت میں اس کی روایت قابل قبول ہوگی امام ترمیزی فرماتے ہیں انما تقبل تک بل من زیادہ زیادتوں میں کہ زیادتی قبول ہوگی اس آدمی کی جس کے حفظ پر ہمیں بھروسہ ہے حافظی پر بھروسہ ہے ہر کسی کی نہیں اور امام ابن صلی اللہ رحمہ اللہ نے اس کی مز... اس طرح سے وضاحت کی ہے کہ اگر جو لفظ زائد بیان کر رہا ہے راوی اس کے اندر مخالفت ہے دوسرے راویوں کی مخالفت میں ہے تو اس صورت میں وہ قابل قبول نہیں ہے کیونکہ اس صورت میں شاز ہوگی اگر مخالفت نہیں ہے اس میں کوئی ٹکراؤ تعرض نہیں ہے تو اس صورت میں اس کو قابل قبول مان لیا جائے گا اور قبول کر لیا جائے گا جس طرح سے اس کی مستقل روایت کو قبول کیا جاتا ہے اور تیسری روایت یا تیسری چیز کہ اگر راوی ایسی روایت کر رہا ہے جس کے اندر مخالفت بھی معاملہ نظر آ رہی ہے اور موافقت بھی ہے یعنی دونوں اس میں نظریہ پائے جاتے ہیں تو اس صورت میں علم کی تفصیل ہے کچھ علماء اس کو قبول کرتے ہیں کچھ قبول نہیں کرتے ہیں صحیح کالے کو اس میں بھی تفصیل ہے کہ اگر قرائن اور اشارے پائے گئے تو قابل قبول ہے اور قرائن اشارے پائے گئے قبول نہ کرنے کے تو اس کو رد کیا جائے گا تو اس کو رد کیا جائے گا اسی لیے جہاں بھی اہل علم نے زیادہ سکہ قبول کیا ہے تو وہاں پر اس کی وجہ بھی بیان کی ہے اور اسی طرح پر رد کیا ہے اس کو بھی بیان کیا ہے تو کہیں پر قبول کیا ہے اور کہیں پر قبول نہیں کیا ہے تو یہ ابن صلی اللہ رحمہ اللہ نے اس کی بہترین وضاحت کی ہے حدیث شاز کے اندر یہی ہے اور زیادہ سکہ اس کا تعلق شاز سے بھی ہے مزید فی متصل آسانی سے بھی ہے حدیث معلول سے بھی ہے مدرج سے بھی ہے کیونکہ یہ ساری سقہ راویوں کی زیادتی ہوتی ہے اور اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ مدرج ہے یا یہ مخالفت ہے تو اس مشاہد ہو جائے گی تو زیادہ سقہ کا تعلق ان تمام عباس سے بھی ہے اور ایسے بھی علم حدیث یا اصول حدیث ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے تمام چیزوں کو ذہن میں سامنے رکھیں گے تو چیزیں آسانی سے سمجھ میں جائیں جائے گی اسی لیے امام ابن حضر رحمہ اللہ نے اعتراض کیا ان لوگوں کا جن لوگوں نے کہا کہ جب راوی ہے اس کی زیادتی قابل قبول ہوگی ہم اس کو سقہ مانتے ہیں تو اس کی روایت قابل قبول ہے تو ابن حضر نے کہا کہ تو پھر آپ لوگوں نے صحیح حدیث کی شرط میں یہ کیوں شرط لگائی کہ وہ شاز نہ ہو اور شاذ یہ کہ سکہ راوی سکا کی مخرط کریں تو یا تو اس کا شاذ نام نہیں نا نہ رکھیں اور شرط نہیں لگائیں یا پھر اس کا کیا حل نکالیں گے تو ابن حضر رحمہ اللہ نے یا کسی عالم نے کہا کہ جو شا کی روایت کو مطلقاً قبول کرتے ہیں وہ اصول فقہ والے ہیں اور جو رد کرتے ہیں وہ محدثین ہیں یا جو تفصیل بیان کرتے ہیں وہ محدثین ہیں کیونکہ فقہ کے یہاں سکار اور اس کی زیادت قابل قبول ہے اور امام نووی رحم اللہ بھی اس طرح سے امام مسلم کا دفاع کرتے ہیں کہ اس میں راوی کی زیادتی ہے اس نے اس بین کیا اور قابل قبول ہے وہ زیادہ مقبول ہے لیکن یہ مطلقاً قول نہیں ہے تو علماء کے یہاں نہ مطلقاً سقا کی زائد روایت قبول کیا جائے گا اور نہ ہی رد کیا جائے گا بلکہ قرائن اور اشارے دیکھے جائے گا یہی قول زیادہ راج ہے اور یہی علماء کا عمل ہے اپنی کتابوں کے اندر اور اپنی حدیث جو حدیثیں بیان کی ہیں اس کے اندر اس کے علاوہ زیادہ سقا کے اندر اور بھی چیزیں انشاءاللہ سوالات کے ذریعے سمجھ میں آ جائیں گی لیکن مثالیں انشاءاللہ پیش کی جا رہی ہیں مثالیں پیش کی جا رہی ہیں چند مثال ہے تو آپ کی کتاب میں اس کو بھی پیش کریں گے انشاءاللہ اللہ اور اسی طرح جو ضائع چیزیں اس کو پیش کریں گے تو پہلے کتاب کے اندر پہلی مثال ہے ابن صلی اللہ رحمہ اللہ کی تفصیل کے مطابق کہ اگر راوی نے وہ حدیث بیان کی جس کے اندر مخالفت نہیں ہے تو اس صورت میں وہ قابل قبول ہے اس صورت میں قابل قبول ہے اور وہ حدیث کیا ہے علی بن مصر رحمہ اللہ رحم روایت کہتے ہیں عامش سے اور یہ صحیح مسلم کے اندر روایت ہے بخاری کے اندر بھی موجود ہے اور وہ روایت کرتے ہیں کس سے العامش روایت کرتے ہیں ذرا عامش سے روایت کرنے والے کون ہیں علی بن مصر روایت کرنے والے ہیں علی بن مصر تو انہوں نے لفظ بیان کیا ہے اذا شرب القلب فینہ اہدم اور عامش روایت کرتے ہیں ابو الرضین سے ابو صالح سے اور, اور روایت کرتے کہتے ہیں ابو حریرہ سے ان ابی رزین ابی رزین مسعود بن مالک اور, اور روایت کے ابو صالے اور ابو صالح سے اور, اور روایت کے ابو حریرہ سے اذا ولغ القلب فی انا احدکم فلیورقو سم فلیقسلو یکسل سب حدیث میں ہے ابو حریرہ فرمایا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب کتا تمہارے برتن میں مون ڈال دے تو اس کو پانی کو پھینک دو فل یور کو ہو پانی کو انڈیل دو اور پھر سات مرتبہ دھوئے تو فل یور کو ہو یہ جو لفظ ہے اس کو کس نے روایت کیا ہے علی بن مصر نے امام آمج سے بس دوسرے کسی راوی نے روایت نہیں کیا ہے کسی نے اس لفظ کو بیان نہیں کیا ہے آمش کے دوسرے جو شاگرد ہیں جیسے امام شعبہ وغیرہ تو انہوں نے بھی فل یور ہو اس کو انڈیل دو اس کو بیان نہیں کیا ہے اور اس کے علاوہ اس حدیث کی دوسری سند ہے ابو عریرہ سے مالک عناب جناد ان العراج نبی عریرہ اس کے اندر بھی یہ لفظ موجود نہیں ہے تو علماء نے کہا کہ یہ علی المصر نے اس لفظ کو زائد بیان کیا ہے اب یہ قابل قبول ہے قابل قبول نہیں ہے تو یہاں پر اس کا اشارہ ہے کہ یہ قابل قبول ہے اس کے اندر مخالفت نہیں ہے لیکن علماء کہتے ہیں جو محققین ہیں کہ اگرچہ اس کے اندر مخالفت نہیں ہے لیکن علی بن المصر نے جو لفظ بیان کیا ہے یہ قابل قبول نہیں ہے اگرچہ اس کے معنی سے ہی ہے لیکن یہ ثابت نہیں ہے کیونکہ اتنے بڑے جماعت نے اس لفظ کو بیاں نہیں کیا ہے تو شاز کے اندر یہ ضرور نہیں ہے کہ مخالفت ہو یعنی اس کا معنی ٹکرا رہا ہو یہ ضرور نہیں ہے بلکہ اگر سکار آویے اس کو بیان ہے کیا اور بیان کر رہا ہے تو اس صورت میں وہ سکار لوگ کہاں گئے تھے تو کچھ علماء نے اس کو فلیورق کو اس لفظ کو رد کر دیا ہے اور کہا کہ یہ شاز ہے محفوظ نہیں ہے دوسری مثال جو دی ہے صاحب کتاب نے کہ مخالفت ہو کہ اگر سقار آوی سقار آوی کی مخالفت کر رہا ہے تو اس کو رد کیا جائے گا اور اس کی روایت اور اس کی جو مثال ہے وہ موسیٰ بن علی امام احمد المیان فرمایا کہ حدثنہ وکی حدثنا موسیٰ بن علی ان ہے وہ اپنے باپ علی سے روایت کرتے ہیں یا علی علی اور علی دونوں پڑھا جاتا ہے لیکن وہ ناپسند کرتے تھے ان کے بیٹے موسیٰ بن علی وہ اپنے باپ سے روایت کہتے ہیں وہ روایت کہتے ہیں بن عامر سے اور سب سے کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول کو سنا کہتے ہوئے کہ یوم و عرفہ و یوم نہر و یام التشرق عید و ناسلام ایام و حن ایام و شرب کہ یہ عرفہ کا دن نہر کا دن اور اس ایام التشرق یہ ہمارے عید ہیں اور اسی طرح کھانے پینے کے دن ہیں تو کچھ علماء نے کہا کہ یوم العرفہ کا جو ذکر ہے یہ لفظ کیا ہے راوی کی زیادتی یہ اس کو موسیٰ بن علی نے بیان کیا ہے موسیٰ بن علی نے اور باقی روایت میں یوم النحر یا اس طرح یوم کا ذکر ہے یوم عرفہ کا ذکر نہیں ہے دوسرے صاحب اکرام سے تو کہا کہ یہاں پر اس کو رد کیا جائے گا مخالفت ہے لیکن واللہ علم صحیح قول یہ علماء فرماتے ہیں کہ اس کے اندر کوئی مخالفت نہیں ہے یہ دوسرے صحابی کی روایت ہیں اور وہ دوسرے صحابی کی روایت ہے اور جمع ممکن ہے کیونکہ عرفہ کا دن بھی عید شمار کیا جاتا ہے اگر اس کا روزہ رکھنا غیر حاجی کے لیے مستحب ہے لیکن عید ہے جمعہ کا دن بھی عید ہے اس کے دن روزہ رکھنا جائز ہے رمضان میں وغیرہ لیکن اکیلے میں رکھنا جائز نہیں ہے لیکن اگر کوئی جمعرات اور جمعہ کو رکھا تو جائز ہے حالانکہ عید جمعہ کا دن بھی عید میں شمار ہے جیسے کسی یہودی نے کہا کہ اگر الیوم اکمت القم یہ عائد اگر ہمارے یہود پر اتر ہم پر تو ہم اس کو عید بنا لیتے تو حضرت عمر نے کہا جواب دیتے ہوئے کہ ہمیں معلوم ہے کب نازل ہوئی اور کس دن نازل ہوئی اور کس وقت نازل ہوئی اور عرفہ کے دن تھا جمعہ کے دن تھا یعنی حضرت عمر کا کہنا تھا کہ عید کے دن ہمارا وہ عید کا دن ہی ہے بہرحال تو یہ مثال بھی یہاں پر درست نہیں ہے اگرچہ اہل علم نے اس کو بیان کیا ہے اس کیلئے بیان کرنا ضروری ہے یعنی کچھ علماء نے اس کو رد کیا ہے میں نہیں رد کر رہا ہوں بلکہ علماء نے اس کو کہا کہ سکا کی زیادتی کب ہوگی جب ایک ہی سند ہو اور ایک ہی شے کو یہ روایت دوسرے صحابہ کرام اللہ کے رسول سے مختلف عادیث سنتے ہیں ایک ہی حدیث کے اندر زائد جملہ ہوتا ہے اور دوسری میں زائد جملہ نہیں ہوتا ہے تو صحابہ کرام اگر ایک دوسرے پر لفظ زائد بیان کر رہے ہیں تو وہ سب مقبول ہیں وہ سب کیا ہیں مقبول ہیں کبھی یہ ہوتا ہے کہ دو عادیثیں مختلف ہیں صحابی کی اس میں تارض اور ٹکرا ہے وہ مسئلہ آلنگ ہے لیکن یہاں پر شقہ راوی کی زیادتی کا مسئلہ ہے تو کہہ رہے ہیں یہاں پر موسیٰ بن علی نے کسی کی مخالفت نہیں کی ہے انہوں نے روایت کی ہے اپنے باپ سے وہ بھی ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے سنا بن عامر سے اور اس سے پہلے ان کے جو شیخ ہے وقی وہ بھی شکار آئی ہے تو سنن صحیح سا سالم ہے صحابہ کرام اگر ایک دوسرے پر اگر لفظ بیان زائد بیان کرے تو وہ قابل حجت اس میں کوئی شک نہیں ہے جیسے حدیث جو سب سے آخری جنت میں داخل ہوگا آخری آدمی مشہور حدیث ہے تو اللہ آخر میں فرمائے گا کہ تمنا تمنا کرو تمنا کرے گا پھر آخر میں یہ ہے کہ اللہ رب العالمی اس کی امید ہے ختم ہونے کے بعد کہے گا لَكَ ذَلِكَ وہ تمہارے لیے یہ جنت ہے جو مانگا اور اس کے مثل اور بھی زائد ہے یہ ابو رین بین کیا ہے یہ بھی بخاری کے اندر ہے اور ابو سعید خدری وہاں بیٹھے تھے انہوں نے کہا کہ میں نے اللہ کے رسول کو سنا میں گوائے دیتا ہوں کہ اللہ کے رسول فرمایا کہ تمہارے لیے یہ ہے وعشرت و اور اسی کے مثل دس جنتیں اور بھی ہیں تو اور یہ بیان کر رہا ہے ابو ہو رہا اور یہ ابو سعید خدری بیان کر رہے ہیں تو دونوں نے الگ الگ سنا ہے تو دونوں صحیح ہے ایک ہی حدیث ہے لیکن انہوں نے ایک بیان کیا اور نے ایک اور اس کی مثل اور انہوں نے ایک اور اس کی دس مثل تو یہاں پر یہ ہے قابل قبول ہے کیونکہ سب صابۂ اکرام عدول ہیں اور اللہ کے رسول کبھی حدیث بیان کرتے کبھی کچھ زائد ہوتا تو وہاں نزول وحی کا زمانہ تھا اور اللہ کے رسول بیان کرتے تو صحابہ کرام اگر حدیثوں میں ایک دوسرے پر زیادہ لفظ ہے تو وہ قابل حجرت اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے سب حجت ہے اسی طرح اور ایک مثال دیتے ہیں جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو بخار ہے وہ جہنم کی تفش میں سے جہنم کی گرمی میں سے فلد الحا تو اس کو پانی سے ٹھنڈا کرو پانی سے ٹھنڈا کرو تو یہاں عبداللہ بن عمر کی روایت ہے اور شاید عبداللہ بن عباس کی روایت ہے دونوں صحابی ہیں ایک میں ہے فبرد و اور دوسری میں فبرد و حابما زمزم زمزم زم زم کے پانی سے ٹھنڈا کرو تو یہ صحابی یہاں نہیں کہا جائے گا کہ یہ لفظ کیا ہے زائد ہے قابل قبول نہیں ہے دونوں صحابہ کرم نے اللہ علنگ سنا سنا ہے اللہ کے رسول سے لیکن بخاری کے اندر ہے کہ جو حمام روایت کرنے والے راوی ہیں بیچ میں سند میں انہوں نے شک کیا لیکن دوسری جگہ پر شاید سنو نس میں فہبرد و زمزم تو ایک صحابی نے کہا علما اور ایک نے کہا بائے زمزم زائد لفظ تو ہو سکتا ہے کہ اللہ کا سنیں یہاں پر ایک موقع پر صرف پانی کا ذکر کیا دوسرے موقع پر مائع زمزم کا ذکر کیا اگر وہ ثابت ہے صحیح ہے تو یعنی سند اگر اس کی صحیح ثابت ہے تو صورت میں یہ اس کی توجہ ہے اگر صحابہ اکرام تک سند صحیح ہے اور صحابہ کرام میں اگر کئی لفظ زائد ہیں تو اس صورت میں وہ قابل قبول ہے حجت ہیں کبھی ہو سکتا ہے سند صحیح نہیں تو مسئلہ الگ ہے تو یہ صحابہ کرام کے الفاظ کی زیادتی اس کا مسئلہ الگ ہے وہ قابل قبول ہے اس کے علاوہ تیسری مثال ہے جو صاحب کتاب نے بیان کی ہے اور وہ یہ ہے کہ اگر اس کے اندر نو مخالف پائے جائے یعنی دونوں طرف سے نظریہ پایا جائے مخالط کا بھی اور موافقت کا بھی اور اس میں انہوں نے جو حدیث بیان کی ہے وہ ابو مالک سعد بن تارک اللہ سجعی وہ روایت کہتے ہیں ربعی بن حراش سے کہتے ہیں کہ ربعی بن حراش یہ مخدرم تابعیہ ہیں یعنی انہوں نے اللہ کے رسول کا زمانہ پایا لیکن اللہ کے رسول سے ملاقات نہیں ہوئی لیکن نہایت اعلیٰ درجے کے متقی اور نیک انسان تھے کبھی انہوں نے کہا جاتا ہے کبھی انہوں نے جھوٹ نہیں بولا یہاں تک کہ جب حجاج بن یوسف نے ان کے بیٹے کے بارے میں طلب کیا تو انہوں نے کہا کہ ہاں میرا بیٹا موجود ہے حالانکہ حجاج بن یوسف اگر کسی کو طلب کرتا تو اس کو مارتا تھا یعنی اتنے سچے تھے اور ان کی سچائی کی جیسے انہوں نے ان کو معاف کر دیا وہ روایت کہتے ہیں حدیفہ سے اور یہ روایت صحیح مسلم کے اندر موجود ہے کہ اللہ کے رسول فرمائے فرمایا فضلنا الع الناس سلاََََ کہ ہمیں لوگوں پر فضیلت دی گئی تین چیزوں کے ذریعے جو عیلت صفوفنا کا صفی صفوف الملائکہ ہماری صفحے جس طرح فرشتوں کی صفحے اس طرح سے بنائی گئی ہے وہ جو علت لل الرد و مسجدن اور مسجد ہمارے لیے کیا ہے زمین ہمارے لیے مسجد بنائی گئی ہے وہ جو علت قربت و علنا تہور اضالم اور اس کی مٹی کو جب ہم نہ پائیں یعنی زمین کی مٹی کو جب نہ پائیں تو ہمارے لیے پاکی ہے یعنی تیوم کرنا جائز ہے جب کہ پانی نہ پائیں کہتے ہیں کہ اس کے اندر تربت و لفظ ابو مالک اللہ شریح نے اللہ نے دوسرے راویوں کی مخالف کی ہے اسی لیے کچھ علماء اس کو قبول کرتے ہیں کچھ قبول نہیں کرتے ہیں لیکن سوال یہاں پر یا پیدا ہوتا ہے علماء نے پیدا کیا ہے کہ یہ اس کے اندر مخالفت نہیں ہے سند کے اعتبار سے بھی اور اسی طرح معنی کے اعتبار سے بھی سند کے اعتبار سے یہ ہے کہ یہاں پر ایک ہی سند نہیں ہے جو دوسری روایت ہے جابر بن عبداللہ کی اور اسی طرح دوسرے صحابہ کرام سے کہ اللہ کے رسول نے اوتی تو خم سن کہ مجھے پانچ چیزیں دی گئی ہیں جس میں زمین کا ذکر ہے کہ زمین میرے لیے مسجد ہے وہ تہورن اور پاکی ہے اس میں وہ تربت و نہیں ہے تو جابر کی روایت ہے اور یہاں پر حضیفہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے تو دونوں صحابہ کرم کی روایتیں مختلف ہیں یہاں پر زیادتی کا مسئلہ نہیں ہے زیادتی کا مسئلہ نہیں ہے کیونکہ سے شرح کب ہوگا ایک ہی سنند ہو اور ایک ہی شیوک ہوں اور کسی شیخ پر کیا ہو بندار ہو اور وہاں پر اس کی شاگرد مختلف ہوں مختلف ہوں تو اس صورت میں کیا ہوگا کہ کچھ کچھ بیان کر رہے ہیں اور کوئی کچھ بیان کر رہے ہیں تو وہاں پر کہ بھئی ایک نے ان کی مخالفت کی یا دو نے ان تمام کی مخالف کی اس لیے یہ رد ہے تو یہاں پر یہ مسئلہ نہیں ہے تو یہ تین مثالیں کتاب کے اندر تھی اس کی طرف اشارہ ہے اس کے علاوہ آئیے دو مثالیں اور پیش کی جائیں متن کی اور اسی طرح سند کی بھی سجد صاح کے اندر ایک حدیث ہے عمران بن حسین رضی اللہ عنہ کی وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ایک مطلب نماز پڑھائی فسا تو آپ نماز کے اندر بھول گئے فسا جدہ سجدت تو آپ نے دو سجدے کیے سمت تشہدہ سم سلمہ اور پھر آپ نے تشہد کیا اور پھر سلام پھیرا یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ سجدہ سہو کے بعد تشہد کرنا ہے سجدہ سہو کریں بعد میں تشہد کریں لیکن یہ درست نہیں ہے سجدہ سہو کے بعد تشہد نہیں ہے سلام ہی ہے کچھ علماء قائل ہیں اور اسی روایت کی بنا پر یہ لیکن یہ قول کیا ہے شاز ہے یہ زیادہ اس کا قابل قبول نہیں ہے اور وہ اس طرح سے ہے کہ عشیش بن عبد المََ الملک عشیش بن عبد الملک روایت کرتے ہیں ابن سیرین سے اور ابن سیرین روایت کرتے ہیں خالد الحزہ خالد سے اور وہ روایت کرتے ہیں ابو قلعہ سے اور وہ روایت کرتے ہیں ابو المحلب سے معاویہ بن عمر اور بھی اختلاف ہے نام میں اور وہ روایت کہتے ہیں عمران بن حسین سے عمران بن حسین سے روایت کرنے والے دوسرے راوی خالد الحزہ سے روایت کرنے والے دوسرے راوی امام شعبہ ہیں ابن علیہ ہیں اور اسی طرح حمان بن زید ہیں یزید بن ذرع بہت سارے لوگ ہیں حالانکہ اشد سکہ ہیں اشش بن ادملک سکہ ہیں انہوں نے ابن سیرین سے روایت کیا کس سے ابن سیرین سے اور ابن سیرین نے خالد سے ایک ہی روایت روایت کی ہے منفرد ہے لیکن خالد سے روایت کرنے والے دوسری جماعت ہیں جس میں امام شعبہ ہیں حفظ کے پہاڑ ہیں اور اسی طرح حماد بن زید ہیں ابن علیہ ہیں یزید ذرائے اور بھی لوگ ہیں انہوں نے سمت تشدد سمت سلمہ کا ذکر نہیں کیا کہ پھر آپ نے تشہد کیا تشہد کا ذکر نہیں ہے سجدہ سو کے بعد تو اتنے بڑے لوگوں نے اور وہاں پر مدار کیا ہے خالد الحزہ ابو قلابہ ابو المحلب یعنی ایک ہی سند ہیں اور متن بھی ایک ہی ہے اس متن کے اندر سمت تشہدہ کا لفظ کس نے بیان کیا عشیس بن عبدالملک نے اور اس کی دوسری وجہ دوسری وجہ علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ سلمہ بن علقمہ نے پوچھا کس سے ابن سیرین سے تشہد کے بارے میں کہا مجھے معلوم نہیں ہے کہ مجھے اس کا مطلب ہے کہ عشیس نے یہ لفظ زائد بیان کیا ہے اور اسی طرح دوسری جگہ پر ہے کہ ابن سیرین نے کہا مجھے خبر دی گئی ہے کہ عمران بن حسین نے کہا سمت تشہد تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ عشیس سکا راوی ہے اس نے سمت تشہدہ کا لفظ بیان کیا ہے حالانکہ دوسرے جو بڑے سقاط راوی ہیں اس سے زائد لوگ ہیں انہوں نے خالد بن خالد الحضیٰ سے روایت کرتے ہوئے سمہ تشہدہ کا لفظ بیان نہیں کیا ہے تو اسی معلوم ہوا کہ یہاں پر عشیس بن عبد الملک کی روایت قابل قبول نہیں ہے بلکہ مردود ہے ابن سیرین سے نہیں خالد خالد الحضیٰ سے وہ ابو قلابہ سے ابو قلابہ کا نام ہے عبداللہ بن زید اور وہ روایت کہتے ہیں ابو المحلب سے اور ان کا نام ہے معاویہ بن عمر اور بھی اختلاف ہے نام کے اندر لیکن سقا رہا بھی ہے عمران وہ روایت کے عمران حسین سے اسی طرح دوسرے صحابہ اکرام سے سجدہ سو کے بارے میں ابو ابوریلا وغیرہ سے بن محنہ وغیرہ سے روایت موجود ہے کہیں پر بھی سجدہ سو کے بعد تشہد کا ذکر نہیں ہے جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ سمت تشہد لفظ کیا ہے شاز ہے یعنی سقا کی روایت جو زائد لفظ ہوتا ہے کبھی شاز ہوتا ہے اگر اس کے اندر مخالط پائی گئی ہے حماد حماد بن زید امام شعبہ ابن علیہ یزید بن ذرائے اور دوسرے لوگ بھی ہیں وغیرہم آئیے دوسری مثال کی طرف وہ بھی اہم مثال ہے ابو موسیٰ عشری کی روایت ہے صحیح مسلم کے اندر اور اس میں نماز کی تعلیم ہے کہ آپ نے فرمایا جب امام تکبیر کہے فقبیر ہوں رکو کر رکو کرو پھر تشہد کا ذکر ہے اور بیچ میں ایک لفظ ہے لمبی حدیث میں وَإِذَا قرآن فَأَنُسِتُو جب وہ قرآت کرے تو خاموش رہو جب قرآت کرے تو خاموش رہو اس حدیث میں جو مدار ہیں جو شیخ ہیں جس پر حدیث کا دار و مدار ہے قطع کون ہے؟ قطادہ روایت کرنے والے ہیں قطادہ بن دیامہ السدوسی قطادہ سے روایت کرنے والے ایک ہیں سلیمان تیمی سلیمان تیمی اور یدیس ابو موسیٰ مسا شریقی روایتیں اور قطادہ روایت کرتے ہیں ابو غلاب اور ان کا نام ہے یونس بن جبیر یونس بن جبیر تو یہاں پر جو قطادہ ہیں قطادہ سے روایت کرنے والے سلیمان تیمی ہے تو سلیمان تحمی نے ویدا قرآن سید و رف زائد بیان کیا ہے قطعہ سے دوسرے روایت کرنے والے جیسے احشام دستوائی اور اسی طرح سے سعید بن ابی عروبہ ابو عوان ودع بن عبداللہ علیہ شکوری اور دوسرے لوگ انہوں نے اس لفظ کو بیان نہیں کیا ہے اس لفظ کو بیان نہیں کیا ہے اب اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ روایت کیا ہے یہاں پر سقہ ہیں کون ہیں سلمان تہمی معتمر معتمر سلمان جو شیخ معتمر ہیں جو بڑے محدث ہیں وہ بھی اور سلیمان بھی لیکن سقا راوی ہیں لیکن انہیں قطع سے روایت کرنے میں اکیلے ہیں دوسرے جو اس کے ساتھی ہیں قطع سے روایت کرنے والے انہوں نے اس لفظ کو ذکر نہیں کیا ہے تو اس سنن سے حدیث کیا ہوئی شاز ہو گئی یہ سقا راوی ہے اس کی روایت یہاں پر قابل قبول نہیں ہے اور اسی سے کچھ علمانہ استدلال کیا ہے جیسے احناف وغیرہ کے امام کے پیچھے پڑھنا نہیں چاہیے کیونکہ یہ حدیث میں ہے کہ جب وہ پڑھے تو خاموش رہو لیکن یہ معلوم ہوا کہ یہاں پر سقا راوی آگئے اور اس لیے فکا فقہ کے یہاں سقا راوی کی روایت کیا ہے قابل قبول ہوتی ہے سقا راوی ہے قابل قبول ہے لیکن اگر اس طرح قابل قبول ہو گئے تو بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا تو پھر حدیث صحیح میں جو لگائی ہے کوئی شاز نہ ہو کوئی مسئلہ ہی نہیں رہے گا وہ کوئی مسئلہ ہی نہیں رہے گا اہل علم کی یا محدیث کی محنتیں ضائع ہو جائیں گی تو کہتے ہیں کہ شکار ہے سلیمان سہمی اور انہوں نے یش زائد کیا ہے اسی لیے امام کے پیچھے نہیں پڑھنا چاہیے لیکن معلوم ہوا محدثین نے کہا امام داؤد نے کہا اسی طرح امام بخاری وغیرہ نے کہا کہ یہ لفظ سے بے ثابت یہ لفظ ثابت نہیں ہے یہ زیادتی ثابت نہیں محفوظ نہیں ہے بڑے بڑے محدثین نے کہا اسی طرح جی ابو عوانہ اسی طرح سے حشام دستہ سعید سعید ابی عروبہ اس کے علاوہ یہ ویزا قرآ فارسی تو ابو حریرہ کی روایت میں ہے ابو حریرہ کی حدیث میں ہے وہاں پر جو راوی ہے مدار جن پر ہے ابو خالد سلیمان بن سلمان سلیمان احیان وہ روایت کے ابن اجلان سے اور وہ زید بن اسلم سے اور وہ ابو صالح سے اور وہ ابو حریرہ سے جس میں یہ کہ اس میں بھی ہے انما جو امام علیم اب امام کو اس لیے بنائے اس کی اتباع کی جائے اور بھی نماز کی تفصیل ہے اور اس میں لفظ یہ ہے ویزا قرآ فارسی تو جب پڑھے تو خاموش رہو لیکن علماء کہتے ہیں کہ امام ابو داود نے کہا کہ یہاں پر ابو ابو خالد سلیمان تیمی سے وہم ہے وہ سقہ راوی ہے لیکن دوسرے راویوں نے اس لفظ کو بیان نہیں کیا ہے ابن اجلان سے دوسرے لوگوں نے روایت کیا ہے تو اس کو بیان نہیں کیا ہے اور کچھ علماء نے کہا کہ وہم یہاں پر کس سے ہے ابن اجلان سے ہے جیسے ماں ابو حاتم راضی نے فرمایا کہ وہم کس سے ہیں ابن اجلان سے ہے امام بخاری نے کہا کہ ایجادیتی ثابت نہیں ہے امام ابو داؤد نے کہا ثابت نہیں ہے دار و قطری نے کہا کہ ثابت نہیں ہے تو ان بڑے یعنی ان علماء کا قول ہمیں ہماری لیے حجت ہے انہوں نے کہا یہ قول اسے ثابت نہیں ہے اور امام بخاری نے کہا کہ ابو خالد کی صحیح حدیث میں سے یہ نہیں ہے ابو خالد کی صحیح حدیث میں سے یہ نہیں ہے تو اس معلوم ہوا کہ وذاکرہ فانسیتو یہ لفظ شاز ہے اگرچہ سکہ راوی ہے سکا کی زیادتی ہے لیکن قابل قبول نہیں ہے تو یا اس سے معلوم ہوا کہ سکہ راوی کی روایت مطلقاً قابل قبول نہیں ہوتی ہے اور نہیں متلقن قابل رد ہوتی ہے بلکہ قرائن اور اشارے پائے جاتے ہیں تو قبول کی جاتی ہے ورنہ قبول, ورنہ قبول نہیں کی جاتی ہے یعنی ہر حدیث کا مستقل حکم ہوتا ہے کہیں زیادہ دی قبول کرتے ہیں اور کہیں قبول نہیں کرتے ہیں یہ تو متن کے اندر ہوئی یہ متن کے اندر کچھ مثالیں ہوئی سند کے اندر ایک حدیث ہے مشہور لا نے کہا اللہ بلی لا نے کہا اللہ اس حدیث کو ابو اسحاق سبی نے روایت کیا ہے؟ ابو بردا سے اور انہوں نے اپنے باپ ابو مساشری سے روایت کیا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ابو اسحاق سبی السبیعی مشہور راوی ہے ان سے روایت کرنے والے دو راوی لیکھیے امام شعبہ اور امام سوری انہوں نے روایت کیا ہے مرسل یعنی ابو بردا نے کہا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا امام شعبہ اور امام سوری اور اس کے علاوہ ابو اسحاق سبی سے روایت کرنے والے متصل وصل یہاں پر سند کے اندر کیا ہے زیادتی ہے وصل کیا ہے زیادتی ہے اور سند کے اندر پہلے اس کی مثال پیش کی جائے اگر سند کے اندر یعنی اگر وصل اور اصل کا تعارض ہے کسی نے موصل بیان کیا ہے اور کسی نے مرسل بیان کیا ہے کسی نے موقع بیان کیا کسی نے مرفوع تو اس کا کیا حکم ہے تو اس کے اندر بھی یہی تفصیل ہے جو بیان کی گئی کچھ نے کہا قابل قبول ہے کچھ نے کہا قابل قبول نہیں ہے کچھ نے کہا کہ مرسل مقبول ہے کچھ نے کہا کہ متصل مقبول ہے اور جو مرسل ہے وہ قابل قبول نہیں ہے کچھ نے کہا کہ موقوف اور کچھ نے کہا مرفو یعنی اختلاف ہے کچھ نے کہا زیادہ جو جس میں لوگوں ہوں اس کو قبول کیا جائے گا اور جس میں کم ہوگا اس کو قبول نہیں کیا جائے گا کچھ نے کہا کہ تعداد جس کی زیادہ ہوگی اس کو اس کو قبول کیا جائے گا کم ہوگی اس کو قبول نہیں کیا جائے گا لیکن صحیح قول یہ ہے کہ ہر حدیث کا مستقل حکم ہوتا ہے کہیں مرفو قابل قبل ہوگی اور کہیں پر موقوف کہیں پر مرفو اور کہیں پر موقوف اور کہیں پر مرسل اور کہیں پر کیا متصل ہوگی جہاں جس, جس طرح سے اس کی ترجیحات قرائن پائے جائیں گے اس طرح سے حکم لگے گا تو کہیں مرفو صحیح ہوگی کہیں موقوف کہیں مرسل اور کہیں موصول تو یہ چار پانچ اقوال اس کے اندر بھی پائے جاتے ہیں تو یہ حدیث امام سہوری ش... ش... امام شعبہ نے مرسل عوید کیا یعنی ابو بردہ تاب ہے انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول فرما اللہ نے کہا ہے بے ولین اس کے علاوہ اسرائیل جو ابو عساق سبی کے پوتے ہیں اور یونس جو ابو اسحاق سبی کے بیٹے ہیں اور اسرائیل کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ اپنے دادا کی حدیثوں کو اس طرح سے یاد کیے جس طرح سے سورہ فاتحہ ہے اور اسی طرح ان کے نے بیٹے نے بھی اسے روایت کیا یونس نے اسی طرح ان کے دوسرے پوتے عیسیٰ نے روایت کیا اسی طرح شریک بن عبداللہ ابو عوانہ بھی اس میں ہیں اور بھی لوگوں نے ابو عساق تقریباً دس لوگ ہیں انہوں نے ابو عساق صبی سے روایت کیا اور کہا کہ ابو مو, ابو سبعی صبی ابو بردہ ان ابی مو رضی اللہ عنہ یعنی متصل کہ اللہ کے رسول نے فرمایا بیچ میں صابی کا ذکر ہے قلعہ نے کہا اللہ اب یہاں پر جو مقابلے میں ہے اس جماعت کے مقابلے میں اور جو شیخ ہیں جس پر اختلاف ہوا ہے یعنی ایک ہی ہے ایک ہی متن ہے ابو عساق سبھی شیخ ہے اور مرسل روایت کرنے والے دور راوی ہیں امام شعبہ اور امام سوری متصل روایت کرنے والے دس لوگ ہیں جس میں ابو اسحاق سبی کے خاندان والے بھی لوگ ہیں امام بخاری رحمہ نے کہا کہ یہاں پر ابو موسیٰ شری کا ذکر یعنی حدیث متصل زیادہ صحیح ہے اور وہ سقہ مقبول اور سقہ کی زیادتی مقبول ہے یعنی قرائن کی وجہ سے اب امام ترمیزی نے کہا کہ امام شعبہ اور امام سوری یہ خود دونوں یہ دس لوگ ان ان سے زیادہ قوی اور مضبوط حفظ کے اندر لیکن اس حدیث کے اندر قرائن اور اشارہ یہ ہے کہ امام شعبہ اور سوری نے جو بیان کیا ہے وہ صحیح نہیں ہے صحیح یہ کہ وہ متصل ہے کیا ہے وہ متصل ہے حکم وصل کا ہے کہ وہ حدیث متصل ہے وہ کیسے ایک تو اسرائیل ابو عساق سبی کے پوتے ہیں اور وہ اس کی حدیث کو زیادہ جانتے ہیں اور اسی طرح سے اس کے دوسرے خاندان والے ہیں بیٹے ہیں پوتے ہیں اور دس لوگ تعداد میں بھی زیادہ ہیں اور اس کے علاوہ کہا کہ ان لوگوں نے مختلف اوقات میں ابو اسحاق صبی سے حدیث کو سنائے اور امام شعبہ نے اور امام سوری نے ایک ہی مجلس سنائے جیسے کہ امام ترمیزی نے اشارہ کیا امام وسیع نے کہ امام شعبہ نے کہا کہ میں نے ابو سوری کو سنا پوچھتے ہوئے کسی ابو اسحاق صبی سے کیا آپ نے سنا کہ ابو بردا نے کہا کہ اللہ کے رسول نے ہمائے کہا کہ ہاں یہ عرض ہے کیا ہے شاگرد اپنے شعق پر عرض کر رہا ہے اور سننا یا زیادہ قوی عرض سے تو یہ اور بھی وجہ یا ترجیح ہے کہ امام شعبہ اور سوری نے ایک ہی مجلس سنا ہے اور اسی طرح ان کا جو سننا ہے وہ عرض ہے اور انہوں نے مختلف مجالس کے اندر سنا ہے اور خاندان والے اس وجہ سے علماء نے کہا امام بخاری نے اور دوسرے لوگوں نے کہ یہاں پر جو حکم ہے وہ وصل کا ہے کہ جن لوگوں نے موصول بیان کیا ہے متصل ہے وہ صحیح ہے اور مرسل صحیح نہیں ہے امام ترمیزی نے اشارہ کیا ہے کچھ لوگوں نے امام سوری سے امام شعبہ سے موصول بیان کیا ہے لیکن وہ صحیح نہیں سند ہے ان سے ثابت جو ہے وہ مرسل ہے لا نے کہا اللہ بلین تو یہ متن کے اندر زیادتی ہے دوسہ نے کس کو بیان کیا مرسل کو اور کچھ لوگوں نے جماعت نے کس کو بیان کیا اتصال کو بیان کیا وصل کو لیکن یہاں پر حکم کس کے لیے وصل کے لیے ان ترجیحات کی بنا پر دوسری مثال ہے مشہور حدیث ہے کہ اللہ کے ابن مسعود کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اور اس میں محمد بن قاب القرضی راوی ہے محمد بن قاب القرضی کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ من کر حرف من کتاب اللہ فلوبی حسن جس نے قرآن کریم سے ایک لفظ بھی پڑھا اس کے لیے ایک نیکی ہے والحسن حسن عشر صاحبہ اور ایک نیکی دس نیکیوں کے برابر ہے لا الف عرف میم محرف بلاق الف حرف فن حرف العام حرف یہ حدیث ہے ابن مسعود کی روایت ہے ابن مسعود سے روایت کرنے والے ایک ہیں محمد بن کعب القرضی انہوں نے مرفور روایت کیا ہے کس کو مرفور روایت کیا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اس کے علاوہ ابن مسعود کے دوسرے شاگرد ابوالاحب صح بن مالک اور اسی طرح سے قیس بن سکن اور یہ سقات راوی ہیں اس کے علاوہ اسود اور علقمہ نے بھی اس کو روایت کیا ہے ابن مسعود سے ابن مسعود کا قول یعنی محمد بن قاب قرضی نے غیر کیا کہ مرفوع ہے کہ ابن مسعود نے کہا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ابو ابوالاواس نے کہا ایک راوی دوسرا قیس بن سکن اور تیسرا ہے اسود اور اسی طرح سے القمہ اور بھی دوسرے لوگ ہیں انہوں نے کہا کہ ابن مسعود نے کہا اس میں اللہ کے رسول کا ذکر ہے یعنی موقوف ہے صحابی کا قول ہے کہ انہوں نے کہا کہ قرآن پڑھنے سے اتنا ثواب ہے یعنی ان کی خود کی بات ہے نہ کہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے تو اس سے معلوم ہوا کہ محمد بن قاب کی جو روایت ہے مرفو وہ درست نہیں ہے بلکہ صحیح کیا ہے موقوف ہے اسی لیے علماء نے کہا کہ صحیح موقوف ہے اکثر علماء نے کہا کہ صحیح موقوف ہے یہ اللہ کے رسول کے الفاظ نہیں ہیں یہ اللہ کے رسول کے الفاظ نہیں اب دوسرا مرحلہ ہے جو اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں کہ کچھ ایسی احادیثیں ہیں جو صحابہ اکرام کی یہ موقوف ہیں لفظ میں الفاظ کے اندر لو حکم حکمرف لیکن وہ مرفو کے حکم میں ہے لفظ صحابی کا ہے لیکن وہ مرفو کے معنی میں ہے تو کچھ علماء نے کہا کہ یہ ابن مسعود اپنی طرف سے نہیں کہہ سکتے بلکہ اللہ کے رسول سے سنائی ہوگا لیکن جو ظاہری حکم ہے وہ کیا ہے موقوف ہے ظاہری حکم ہے موقوفً سنتن موقوفاً